बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, बच्चों को बचपन में हम पालते हैं और जब तक वो ख़ुद मुख्तार नहीं हो जाते हम उनको खिलाते हैं, पिलाते हैं, उनका इलाज करते हैं, उन पे पैसा भी खर्च करते हैं। और ऐसा भी वक्त आता है जब हम उनके बड़े से बड़े और छोटे से छोटा काम खुद कर रहे होते हैं। और वो बच्चे माँ को स्पेशली देख रहे होते हैं कि घर में माँ कब खाना पका रही है, कब हमारे लिए पानी बॉईल करके रख रही है, कब हमें फीडर दे रही है, कब हमारे लिए रातों को जाग रही है। और इसी तरीके से उस औलाद के दिल में माँ की मोहब्बत परवान चढ़ती रहती है। मगर जब औलाद बड़ी हो जाती है तो क्या उस माँ का इतना हक़ नहीं है कि जितनी उसने मेहनत औलाद के साथ की है उसका 50% नहीं, 40% नहीं, 30% नहीं, 20% तो रिटर्न मिल सकता है ना। इतना राइट तो उस माँ का बनता ही है। जी फ्रेंड, मैं बात कर रही हूँ कुकिंग विद शबाना की। ना ही नाम बदला है, ना ही नाम मोड़ा है और ना ही कोई टैग हटाया है। जो जैसा है वो वैसा है, सबके नाम ओरिजिनल है। यहाँ पर दिखाया गया कि भाई कुकिंग विद शबाना बना रही हैं 8 केजी कोरमा। और अच्छी बात है, उन्होंने न्याज के लिए कोरमा जो है बनाया और बांटा, जो कि अच्छा लगा देखने में। और हर घर में ही 1 से लेके 10 मुहर्रम तक ये तमाम न्याज जो हैं वो बनती भी हैं, खाई भी जाती हैं, बांटी भी जाती हैं। यहाँ पर दिखाया गया कि 8 केजी कोरमा जो है अकेले इनकी माँ जी बना रही है। अब पहला क्वेश्चन ये है कि वो माँ जी जो हर वक्त पेन किलर खाती रहती है, मस्कुलर पेन की, क्या वो 8 केजी कोरमा देग में बना सकती है? वो देग जिसको हिलाने के लिए भी जेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। वहाँ पे क्या हो रहा है कि एक अकेली औरत कोरमा बना रही है, और वो भी बग़ैर किसी पैकेट के मसाले का, जो हमारी ओरिजिनल रेसिपी होती है पुरानी वाली, उन रेसिपीज़ से। और एक चीज़ देख के बड़ा अफसोस हुआ कि बड़ी बेटी साहिबा आती हैं और बड़ी मुस्कुराते हुए अपनी माँ को देग में चम्मच चलाते हुए देखती हैं। यहाँ पर अफसोस से ज़्यादा शर्म की बात है कि जब माँ उस एज में आ जाए जहाँ उसको ज़रूरत पड़ती है अपनी औलाद की सपोर्ट की, उस वक्त तमाम औलादें मुंह मोड़ के बैठी रहें और माँ को समझे कि वो नौकर है। यहाँ पे एक मैं आपको बात बताऊं कि क्वेश्चन ये नहीं होता कि भाभी पे सब कुछ छोड़ दिया हो, भाभी पे जुल्म हो रहा हो, वो एक साइड की अलग स्टोरी है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँगी तो जस्ट एक औलाद की तरबियत, उसको सिखाना, उसको समझाना, सिर्फ यही नहीं कि आज आप अपनी औलाद को दूसरों को सीधा करना, दूसरों को बद्दुआएं, दूसरों को कोसना, दूसरों को टीज़ करना, दूसरों को ताने देना सिखाएं, बल्कि औलाद को कम से कम इतनी खिदमत तो करना सिखा दें कि कम से कम ये तसल्ली हो जाए कि यार हमने भी इनको पाला था तो कुछ तो हमें उसकी इज़्ज़त मिल रही है ना। माँ बाप को औलाद से ना पैसा चाहिए होता है, ना ही कोई और लालच होती है। उनको जस्ट चाहिए होता है कि औलाद हमारी ओबीडिएंट निकल जाए, हमारी फर्मा बरदार निकले, जो हमें तकलीफ़ ना दे। अब यहाँ पे बहुत लोगों ने अपने माइंड में क्वेश्चन बनाया हुआ होगा कि यार अगर इनकी बेटियाँ या बेटे आ जाएंगे हेल्प करने तो फिर इनका व्लॉग क्या बनेगा, जो कि बनाती हैं ख़ुद। तो देखिए, अगर इनकी बेटियाँ या बेटे थोड़ा सा भी हाथ चला लेना इनकी वीडियो में, तो इनकी वीडियो में मज़ीद व्यूज़ आ जाएंगे। मगर यहाँ ये है कि जो कुछ इनकी अम्मा अपने चैनल के लिए कर रही हैं, और ज़ाहिर है इसमें सबसे ज़्यादा चैनल आ जाता है। ठीक है, न्याज़ बहुत लोग बनाते हैं, बहुत बनती है यहाँ पे 1 से 10 मुहर्रम तक, लेकिन क्या वो व्यूज़ के लिए बनाते हैं? क्या वो व्लॉग में आते हैं? मैं इनकी नीयत पे खुदा न खास्ता कोई डाउट नहीं कर रही, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि जब आपको रोज़ी भी मिल रही है और आप एक तरीके से एक न्याज़ भी कर रही हैं, दोनों काम साथ हो रहे हैं, तो उस वक्त एक और तमीज़ सिखाई होती है औलाद को कि औलाद के नज़दीक तो वो बूढ़ी है ना, ज़ाहिर है एक माँ जो है वो काम कर रही है और औलाद हंसते हुए देख रही है। और यहाँ पे बाकी के काम जो कि हमें शायद वीडियो में शो ऑफ भी नहीं किए गए, वो किसने किए होंगे?
وہ امبر جو ہنستی ہوئی دروازہ کھول رہی ہے، وہ گڑیا جو ہنستی ہوئی اپنی ماں کو دیکھ رہی ہے کہ اب قورمہ کھانے کو ملے گا، اور وہ معطر جو کہ کام کر رہی ہے اس کو چھپا لیا گیا. کہیں بھی نہیں دکھایا گیا کہ ان کی بہو جو ہے وہ ان کے ساتھ ہیلپ کر رہی ہے، جبکہ ایسا امپاسبل ہے کہ ایک عورت دیکھ کے سارے کام خود کر لے. شو آف کرنے کے لیے تو دکھائی گئی کہ بھائی میں اکیلی دیکھ میں کام کر رہی ہوں، مگر ایسا پاسبل نہیں ہے. یہاں پہ وہ بہو جس کو کبھی کریڈٹ نہیں دیا گیا، وہ پوتے جن کو کبھی پیار سے گلے نہیں لگایا گیا، صرف جب لوگوں کے پریشرائز کرنے پر ان دونوں پوتوں کو دکھایا گیا کہ بھائی ہم تو بہت محبت کرتے ہیں، اور ان کو باقاعدہ گاڑی میں لے جایا گیا، آئس کریم کھلانے لے کے گئے. میں یہ نہیں کہتی کہ بھائی ان کو پوتوں سے محبت نہیں ہے، فطری چیزیں ہوگی، لیکن پرائیورٹی کی بات ہوتی ہے کہ جب آپ اپنے نواسوں کو نواسی کو دیکھتے ہیں تو آپ کے دل میں کیا آتا ہے؟ تو آپ کے دل میں ایک دم اپنائیت آتی ہے کہ میری بیٹی کی اولاد ہے. لیکن جب آپ اپنے پوتوں کو دیکھتے ہیں تو اچانک سے بہو کا فیس سامنے آ جاتا ہے، اور یہی سب کچھ کرتے کرتے آج آپ دیکھ لیں کہ آپ کے جو انفینٹ نواسا نواسی ہیں وہ آپ سے بہت ہلے ہوئے ہیں. لیکن آج آپ کا وہ پوتا جو 7 سال کا ہے، جو 4 سال کا ہے، وہ اپنی نہ پھپھوؤں سے اٹیچ ہے اور نہ ہی وہ اپنی دادی سے اٹیچ ہے. یہاں پہ صرف ایک قورمہ بنایا، اس کو آپ نے بانٹا، ٹھیک ہے وہ اچھی چیز ہے، لیکن اس وقت اگر دونوں بیٹیاں جو کہ ماں کے پاس رہتی ہیں، جن پہ ان کی ماں کو بڑا ہی آبجیکشن ہوتا ہے کہ میری بیٹیاں ہیں وہ ماں کے گھر نہیں آئیں گی تو کس کے گھر جائیں گی، آبجیکشن کرنے والے کرتے ہوں گے، لیکن میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ماں کے یا باپ کے پاس آنے کا حق نہیں ہے. بالکل آئیں، ان کا اپنا گھر ہے، لیکن جب آؤ تو ایسے آؤ کہ رحمت بن جاؤ، ایسا نہ آؤ کہ زحمت بن جاؤ. کوشچن یہ کہ اب تک کتنے لوگوں نے آپ کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ آپ یہ غلط کر رہی ہو، اور امبر کا جو انیشیل اس کے ٹائم تھا شادی کا، وہ کیوں ڈسٹرب ہوا؟ وہ اسی لیے ڈسٹرب ہوا کہ وہ ایکچوئل لائف میں آنے کے لیے مینٹلی طور پہ تیار نہیں تھی. بڑی بیٹی اپنے گھر میں رہتی ہے، گھر اس کا سیٹل ہوا ہے، لیکن اس کے بھی گلے شکوے کبھی ختم نہیں ہوتے. گلے شکوے کرتے ہوئے کیوں نہیں یاد رکھتی اپنی اس بھابھی کو جو خاموش ہو کے رہ رہی ہے اور سب کچھ سہ رہی ہے. لوگ یہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ساس اور بہو میں لڑائیاں کرواتے ہیں ریئیکشن والے، یہ تمام لوگ جو ہے فیور کرتے ہیں ساس بہو کو اور ساس کی غلطیاں بتاتے ہیں. میرا ایک کوشچن ہے کہ جب انسان کو لگے کہ یار میری ہتک ہو رہی ہے، یا یہاں پہ میں کوشچنیبل بن گیا ہوں، یا میری غلطی ہے شاید، تو وہ اکیلے میں بیٹھ کے اپنے آپ کو جج کرتا ہے کہ کیا میں واقعی میں غلط تھا، اور اپنے دل سے پوچھتا ہے کیا میرا دل صاف ہے، اور اگر میں غلط تھا، میں نے کس کے ساتھ زیادتی کی ہے، تو مجھے لوگوں کو سامنے اس کو کلیئر کرنا چاہیے اور اپنا ایٹیٹیوڈ صحیح کرنا چاہیے. بات یہ لوگ تو دکھاوا کے لیے رشتہ داری کو شو کرتے ہیں، ہے نا. آپ ایک ولاگ میں دکھاتی تھی کہ میں بہو کو برتھ ڈے پہ یا اس کی ویڈنگ اینیورسری پہ گفٹ دے رہی ہوں، لیکن کیوں ایسا ہوتا تھا کہ دونوں طرف سے لیجے کھنچے ہوئے تھے. اور ایک ویڈیو جو کہ معطر کی تھی، آئی تھنک ان کی ویڈنگ اینیورسری کی تھی یا برتھ ڈے کی تھی، اور اس میں اس نے ان باکسنگ کی تھی گفٹ کی جو اس کو سسرال والوں کی طرف سے ملے تھے. اور اسی ٹاپک پہ جس میں معطر کی ویڈیو تھی، ایک دن پہلے ان کی ساس کی ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی. اب جب معطر نے اپنی ویڈیو بنانے کے لیے ساس کو بٹھایا تو انہیں لگا بہت برا، اور معطر گفٹ کی ان باکسنگ کرتے ہوئے اپنی ساس، سسر، نند، دیور، ہسبینڈ، تمام لوگوں کی تعریفیں کر رہی ہے. لیکن ساس کے منہ پہ 12 بجے ہوئے اور ان سے برداشت نہیں ہو رہا کہ میں اتنا بورنگ ٹائم کیسے پاس کروں. اب کوشچن یہ کہ اپنی ویڈیو جب اس کو آڈیو ویڈیو کو کیپچر کر دیا معطر، تو کیا اس کے چہرے پہ کوئی ناگواری آتی ہے؟ نہیں آتی نا. تو یہی کوشچن اپنے آپ سے کرنا چاہیے کہ جب یہ مجھے اچھا ریٹرن دے رہا ہے، بلکہ یہ مجھے اچھا ایک ایکشن دے رہی ہے زندگی میں، تو مجھے ریٹرن کیسا دینا چاہیے؟ پہلے اپنے آپ کو بھی صحیح کیا جائے. جو اپنے میں یہ نہیں کہتی کہ ایک انسان 100% صحیح ہوگا، چلو 90% بھی نہ ہو، 80% بھی نہ ہو،
40% تو ہو سکتا ہے نا، 35% تو ہو سکتا ہے نا اگر وہ چاہے تو. کیونکہ کچھ برائیاں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے صرف نفس کی ہوتی ہیں، جو ٹیمپریری طور پہ اس کو غصہ آتا ہے، ٹیمپریری طور پہ وہ اپنی سیلف ایگو میں آ کے وہ بیوقوفانہ حرکت کر جاتا ہے. اور کچھ حرکتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کی فطرت دی ہوتی ہے، اس کے اندر وہ چینج نہیں ہوتی، وہ ان چینجیبل ہوتی ہیں. لیکن جو چینجیبل ہوں اس برائی کو تو ہم چینج کر سکتے ہیں نا. سو فرینڈ، ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیجیے گا. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے.